والے تائیدار کائنات غلام آقا حسین پاک دی عمر مبارک جدو 56 سال ہوئی ہے آپ چندے جلدے نانا جان دے روضے تھی آئے رہے تو نانا جان دے روضے تھی آئے رہے اکھاں چو اتھرو آ گئے رو پہ رو کیا دل نانا آج آخری واری او حسین سوڑے روضے تھی آیا ہے جس حسین دی خاطر کدی خطوہ دے دیا خطوہ چھوڑ دے دے اندے زور آج حسین سوڑے روضے تھی آخری واری آ گیا ہے جس حسین نو مردیاں تے بیٹا کے مدینے دیاں گلیاں دیاں سیرہ کران دے رہے ہو آقا جی او حسین تھوڑی بار گاوی توڑے روزے تھی آخری بار آیا ہے جس حسین جی خاطر اپنا سجدہ بھی لمبا کر دے رہے ہو میرے دوستو نانا جان دے روزے تھی آئے میں نانا دی قبر مزار اتے سر رکھی آئے اکھا بند کی تھیاں نے نانا جان نارا دو نیازی اگلہ کرنے پہ آنکھ لگ گئی مقدر جا گیا آقا پاک خواب اندر تشریف لے آئے اس وقت دل آسا دے کے فرمایا بیٹا حسین پریشان نہ ہو رونا بند کر دے میں تیرا نانا ہو کہ تنو دعا دے گا پیا اللہم آتل حسین صبر و اجرا میں دعا کی دیئے مولا میرے حسین صبر بھی دے اجر بھی دے دے اس وقت دعا سنیے آخری واری سلام کر دیا کر دیا ہاتھ جوڑے ہوئے نے اٹھ کے کھلوتے نے شاید لکھتا ہے ہاتھ جوڑے امام نے عرض کی تھی آقا تیرا پیارا حسین لشان آخری وار سلام کیتا ہے چلدیاں چلدیاں اپنی اممہ دی قبر تھی آئے نے ہاتھ اٹھائے نے فاتحہ شروع کیتی ہے میرے دوستو فاتحہ پڑھ دے پڑھ فاتحہ مادی قبر اتے سلام کیتا ہے نانا جان سلام کر کے نکلے نے ٹردیاں کھانا کعبہ پہنچ گئے نے آئی تو دو دن پہلے آپ نے پتا چلے آئے یزید نے کئی بھی جمان آج دے اعلام اندر میری شہادت واسطے پہ دے لے حسین جتے مل جائے شہید کر دیا لے میرے دوستو اٹھ کے دن اٹھ ذلحات جائیے آئی تو دو دن پہلے آقا حسین روندے روندے خانا کعبہ سلام کو گول آ گئے خانا کعبہ میں تنہ چھوڑ کے کدی نہ جانتا آج میں تری عزت بنان واسطے جانتا پی آوا فرمایا لوگا دیا آج یا دیا تیرے نال صرف ایک یا دو نسبتانے خانہ کعبہ میریاں حسین دیا تیرے نال دیر ساریاں نسبتانے اے او حسین جدے نانے نے تنہ خانہ کعبہ بنایا ہے اے او حسین جا رہا ہے جدے بابے نے تنہ بتاں دوسا فرمایا ہے اے او حسین تنہ چھوڑ کے جا رہا ہے جدے نانے نے تنہ بتاں دوسا فرمایا جو حسین تنہ چھوڑ کے جا رہا ہے جدے بابا جد بابا جذاب ابراہیم علیہ السلام نے تنہ خانہ کعبہ تعمیر فرمایا لیکن خانہ کعبہ راضی رہی میں تے خون لے دی نہیں اور دیڑی میں خون لے دی تو بچان واسطے تیری عزت بچان واسطے جاندہ پیا واسطے